डिनर में मैं बना रही थी ढाबा स्टाइल चिकन कढ़ाई। दरअसल हमारे रिश्तेदार हैं, उनके यहाँ पर ढाबा है, तो मैं उनसे पूछी कि जो ढाबे में चिकन कढ़ाई बनता वो बहुत ही ज़बरदस्त होता, कि उसमें क्या क्या डलता। तो वो बोले कि कुछ भी नहीं, घर में जो जो मसाले हैं सब थोड़े थोड़े मिक्स करके डाल दो, बस ढाबे में यही कुछ डलता। फ़र्क इतना है कि हम गैस पर बनाते और वो लोग बनाते लकड़ी के चूल्हे पर, इसलिए जो धुएँ का फ्लेवर है वो उसमें आ जाता। अज़ीज़ बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत दिनों से सोच रही थी कि अपनी वॉइस ओवर करूं, क्योंकि वीडियो की एडिटिंग हो चुकी थी मगर वॉइस ओवर करने का टाइम नहीं मिल रहा था मुझे। तो बहुत सारी बातें रह गई थी जो पिछले वीडियो में अपने ऊपर जो हुई कैफियत गुजरी मेरी, तो उसकी क्या वजह थी तो वो मैं इस वीडियो में बताने वाली थी ना, तो बस वो रह गया था, बहुत सारी मसरूफियत निकल आई थी बीच में। तो आज इंशाल्लाह मैं बहुत ही मुख्तसर आपको सब कुछ बता दूंगी कि ये सब होने की क्या मैं ज़िम्मेदार थी या फिर मेरे शौहर ज़िम्मेदार थे। ये सुनिए और डिसाइड आप कीजिए। अपनी बात की शुरुआत एक जुमले से करूंगी बस, कि भरोसा हर मियाँ बीवी के मजबूत रिश्ते की बुनियादी भरोसा है। अब दोनों में से कोई एक इसका पास नहीं कर सका तो घर टूट जाता है या फिर रिश्ते की खूबसूरती बाकी नहीं रहती। मुझे भी हर बीवी की तरह अपने शौहर पर भरोसा था, एतमाद था। मैं उस ताल्लुक़ से सोच भी नहीं सकती थी, फिर शक कैसे करती। जब उनकी दूसरी शादी की बात रिश्तेदारों जानने पहचानने वालों को मालूम हुई तो वो मुझी से कहने लगे कि ऐसे कैसे हुआ, तुम्हारा ध्यान किधर था, दूसरों की फ़िक्र लगी रहती, ये वो पता नहीं और क्या क्या बातें किए वो। मगर जिन लोगों ने ये सब मुझे कहा तो उनके लिए भी नाकाबिले यकीन था। उनको यकीन नहीं था कि वो ऐसा करेंगे, उनको खुद उस इंसान पर भरोसा था। बस शौहर गलती करे और कसूरवार सब मुझे ठहराए कि शौहर को संभालना नहीं आता और उसे ध्यान नहीं था तुम्हारा, अपने घर संभालना नहीं आया, अपना शौहर संभाला नहीं गया। मैं ये नहीं कह सकती थी उस वक्त कि अगर आपको इस इंसान की फ़ितरत का इल्म था, आप इसको जानते थे तो फिर आप ही मुझे इत्तला कर देते थे, मुझे समझाते थे कि इस इंसान को बांध कर रखो, ये ऐसी फ़ितरत का है। दरअसल बात ये नहीं, दरअसल बात ये है कि वो ख़ुद बेखबर थे उस इंसान के धोखे से, उसको समझ ही नहीं सके कोई, बस उसने अचानक हम सबको धोखा दिया था। तो चलिए मुख्तसर हालात से आपको वाकिफ़ कराती हूँ कि क्या वजह बनी कि शौहर को दूसरी शादी करनी पड़ी, या फिर मैं ज़िम्मेदार थी या वो ज़िम्मेदार थे, तो आप डिसाइड कीजिए। असल में मेरी शादी एक छोटे से गांव में हुई थी और शादी के कुछ साल तक मुझे औलाद नहीं हुई, तो इस सिलसिले में मुझे अपने मैके आना पड़ता था जो कि शहर में था। यहाँ पर लेडी डॉक्टर्स थीं, तो वो ट्रीटमेंट के सिलसिले में असल में मुझे आना पड़ता था। हर महीने में 10-15 दिन के गैप से, कभी 15 दिन कभी 20 दिन के गैप से मुझे लेडी डॉक्टर बुलाते थे। और कि मेरे भाई सारे बड़े थे और उसमें से सिर्फ भैया की शादी हुई थी और मेरी, और बाकी सब भाई की होने की थी, अभी शादी नहीं हुई थी। अम्मी अकेले थे, तो अम्मी को भी अगर कहीं जाना आना होता तो वो मुझे बुलाते थे। और फिर बाद में भाइयों की शादी के सिलसिले में शॉपिंग वगैरह ये आना जाना लगा रहा, साल 1.5 साल के वक्फे से ये सब चलता था। मगर जब तक ऐसा कुछ नहीं हुआ और शौहर वहाँ पर थे, अकेले नहीं, वहाँ पर हमारी जॉइंट फैमिली थी, अच्छा भरपूर ख़ानदान था, उनके खाने पीने की भी कोई परेशानी नहीं थी। असल वजह थी ट्रीटमेंट और घर के मैके की कुछ मसरूफियत की वजह से मेरा आना जाना था। और जब भाभीयों की शादी हुई तो वो भी बाद में जॉब के सिलसिले में दूर रहते थे, और जब भी आते मैके में थोड़े दिन रह के वो भी अपने मैके में चले जाते थे। फिर इन लोग भी अपने डिलीवरी के सिलसिले में इनका भी मैके जाकर रहना होता था। टोटल के अम्मी यहाँ पर अकेले रहते थे, तो इस सिलसिले में मेरा मैके आना होता था, रहना होता था, और शौहर की कोई रोक टोक नहीं थी। और जब तक कोई वो ऐसा काम नहीं किए थे, ना ऐसा हमको मालूम हुआ था कि वो ऐसा कर सकते हैं। तो फिर जब अम्मी की तबीयत ख़राब होने लगी, इस सिलसिले में आना, या फिर अम्मी को कहीं बाहर जाना होता था, उस सिलसिले में अम्मी मुझे यहाँ पर रख के जाते थे, क्योंकि हमारे एक भाई थे जिनकी अभी शादी नहीं हुई थी, और थे हमारे वालिद साहब, उनके खाने पीने की देख रेख भी करनी होती थी, इसलिए मैं यहाँ पर आती थी और मेरा ट्रीटमेंट भी रहता था। तो बहरहाल वो दौर गुज़रा जब भी वो कोई ऐसा काम नहीं किए। और फिर बाद में अल्हम्दुलिल्लाह हमारी औलाद हुई, बेटा फिर बेटी।
بچوں کی پیدائش سے پہلے میں پوری توجہ اپنے شوہر کو دیتی تھی، ان کے کھانے پینے کا خیال، ان کے کپڑوں کا خیال، اور وہ جب بھی آتے جاتے تھے تو ہم گھومنے پھرنے جاتے تھے، اور وہ ہم کچھ زیادہ دن دور بھی نہیں رہتے تھے، ہر 2-4 دن کو وہ آ جاتے تھے، میں سسرال چلی جاتی تھی وغیرہ۔ اب جب بچہ پیدا ہوا، بچے کی پیدائش کے بعد بچہ بھی کچھ بیمار نہ ہونے لگا، تو پھر چھوٹے بچے ہوتے نا بیمار، تو وہاں پر ہاسپٹلس نہیں تھے گاؤں میں، تو اس سلسلے میں بھی مجھے یہاں پر بار بار شہر آنا پڑتا تھا۔ جب بھی حالات اچھے تھے ایسا کچھ مجھے نظر نہیں آیا، وہ بھرپور ٹائم مجھے اور بچے کو دیتے تھے۔ جب بچی کی پیدائش ہوئی، بچی سال بھر کی تھی، اور بچے کے ٹائم پہ انہوں نے ڈیسائیڈ کیے تھے کہ ہم یہاں گاؤں میں ہی بچے کو پڑھائیں گے، مگر جب بچی پیدا ہوئی تو وہ اچانک بولنے لگے کہ یہ یہاں کا ماحول اچھا نہیں ہے، ہم شہر جائیں گے، تم رہو تھوڑے دن تک، پھر میں بھی آ جاؤں گا، ہم بچے کو شہر میں پڑھائیں گے۔ تو بس میں بھی خوش ہو گئی، مگر ان دنوں ان کا کچھ رویہ بدلنے لگا جب بچی سال بھر کی تھی، اور اس تعلق سے میں نے اپنے گھر والوں کو بھی اطلاع دی تھی کہ بھیا یہ فون نہیں اٹھاتے، ان کا فون انگیج بتاتا، 2-2 3 3 دن یہ گھر نہیں آتے، ایسا میں بتاتی تھی، مگر گھر والوں کو بھی ان پر بہت زیادہ بھروسہ تھا، بولتے تھے کہ شک نہیں کرنا چاہیے، کمانے جاتے آدمی لوگ اور ان کو باہر 100 مصروفیت رہتی، تم پریشان مت کرو وغیرہ وغیرہ، کیونکہ میرے تمام گھر والوں کو بھی مجھ سے زیادہ ان پہ یقین تھا، ان پر بھروسہ تھا، اور مجھے وہ مذاق میں لیتے تھے اور ان کی طرفداری کرتے تھے کہ نہیں یہ محنت کرتے، انہوں ایسا نہیں کر سکتے، تم سوچ رہی ہو غلط وغیرہ، تو پھر میں بھی چھوڑ دیتی، زیادہ تجسس نہیں کرتی تھی، ان کے پیچھے نہیں پڑتی تھی۔ خیر بہرحال اگر ان کو ایسا کچھ کرنا ہوتا، جیسا کہ لوگ مجھے بولتے خاندان والے کہ میرے یہاں پر آنے کی وجہ سے ایسا کچھ کیے انہوں، اگر ایسا کچھ کرتے تو وہ اپنی گاؤں کی کسی عورت یا لڑکی سے شادی کرتے نا، وہ وہاں کی کوئی تھی ہی نہیں عورت، وہ یہاں پر ہمارے شہر سے بھی کئی دور کسی مقام پر رہتی تھی ہاسٹل میں، تو وہ وہاں پر اس سے ملاقات کرتے تھے یا ان کی وہاں پر ملاقات ہوئی، بہرحال کیا ہوا خدا جانے، انہوں دونوں جانے، مجھے تو بس اچانک آئے اور اطلاع دی، اور جب ان کا رویہ چل رہا تھا وہ یہ تھا کہ غور کریں کہ وہ جو نا اپنا فون پہلے مجھے اپنا دینا بند کر دیے، اور فون چارجنگ میں گھر پہ نہیں لگاتے تھے، باہر لگاتے تھے، اور ان کا ہمیشہ فون ویست بتاتا تھا۔ بس انہی الجھنوں میں گرفتار تھی، کیوں کر رہے ایسا، کیسا ہو گیا، کیا ہو گیا، اور نہ مجھے غصے میں آتے تھے، نہ مجھے اچھی ڈھنگ سے بات کرتے تھے، ہاں مگر میری شکایتیں باہر جا کے کرتے تھے۔ بہرحال میرے ساتھ یہاں اچھا تو رہتے تھے، مگر میرے بھائیوں کے سامنے، میری والدہ کے سامنے میری شکایتیں کرتے تھے کہ ایسا ایسا کر رہے، میرے ساتھ ایسا ایسا کر رہے، اور میں ٹینشن میں ہوں وغیرہ وغیرہ، یعنی کہ میرے ساتھ اچھا رہ رہے تھے اور میرا ایک برا امیج ان کو ظاہر کر رہے تھے کہ کل کو پتہ چلا تو وجہ یہ بنے کہ یہ لڑکی ایسا کرتی تھی اس لیے میں ایسا کرا۔ تو بہرحال بہت لمبی کہانی ہے، اس ویڈیو کے تھرو میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ دیکھیے کہ بھروسہ یہ سن کر کیا آپ اپنے شوہر پر بھروسہ کرنا چھوڑ دیں گے؟ بالکل نہیں، بھروسہ کرنا چاہیے، ہر کوئی اس جیسا نہیں رہتا۔ دیکھیے کتنے شوہر ہیں جو آنا جانا کرتے نوکری کے سلسلے میں، کتنے شوہر ہیں جو شہر سے باہر رہتے، کتنے شوہر ہیں جو باہر ڈیوٹی ہو، کچھ لانا دینا ہو وغیرہ کے لیے باہر جاتے۔ کیا ہر جگہ عورت ان کے پیچھے جاتی؟ نہیں نا، گھر میں ہی رہتی، عورت کا کام گھر میں ہی رہنا ہے۔ مرد جب باہر جاتا تو ایک بھروسے کے تحت کہ اسے اپنی بیوی اور بچوں کی ذمہ داری اٹھانی ہے، اور عورت مرد کی غیر موجودگی میں جب گھر میں رہتی ہے، عورت کے اوپر یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس کے شوہر اور گھر کی حفاظت کرے۔ تو بس دونوں کو ایک دوسرے پر بھروسہ کرنا لازم و ملزوم ہوتا ہے۔ اب اس میں سے میں تو اپنی ذمہ داری سے آج تک منہ نہیں موڑی، مگر اس انسان نے منہ موڑا۔ اب آپ یہ بتائیے کہ ذمہ دار کون تھا؟ کیا مجھے اپنے شوہر پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے تھا؟ بھروسہ کرتی بھی تو میں ہی پھنستی، اور نہ کرتی تو بھی میں۔ وہ خود یہ کہتے تھے کہ میں ان پر شک کرتی ہوں، کیونکہ جب میں ان کا فون چیک کرتی اور ان کو پوچھتی کہ آپ کہاں تھے، 2 دن نہیں آئے، کس سے بات کر رہے تھے، آپ کا فون انگیج بتا رہا تھا، وہ بولتے کہ تم مجھ پر شک کر رہی ہو، تم مجھ پہ شک کرتی ہو، تم کو مجھ پر بھروسہ نہیں ہے، اور یہ سب جا کے ہمارے گھر والوں کو بتاتے کہ وہ بیوی میری مجھ پر شک کر رہی۔ اب بتاؤ کیا میرا شک کرنا غلط تھا؟ خیر بات ہے دراصل بھروسے کی، دونوں کو ایک دوسرے پر بھروسہ رہنا چاہیے، اور ان کو اپنا ایک دوسرے پر کیا گیا بھروسہ ٹوٹنے نہیں دینا چاہیے۔ یہی میاں بیوی کے رشتے کی خوبصورتی ہے، جہاں یہ ختم تو رشتہ بھی ختم۔ اس کا سیدھا اثر گھر پر پڑتا، آپ کے بچوں پر۔
تو ایسا ہے کہ اللہ پاک ہر شر سے، ہر فتنے سے، شر پسند لوگوں سے میاں بیوی کے رشتے کو بچائے رکھے، آمین۔ پھر ملتی ہوں ایک اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ، مگر یہ ٹاپک اب بالکل نہیں رہیں گا، ہمارے روز کی طرح ہمارے ویڈیو جاری رہیں گے۔ جزاک اللہ۔